حضرت میرا سوال ہے کہ سورہ ذات میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آسمانوں اور زمینوں کے جو درواز ہیں اس میں شام سجدہ ریز رکھتے رہتا ہے کہ کسائے گی, تو یہاں طول نہ کرن کا لفظ استعمال ہوا ہے, طول تو سمجھ آتی ہے کرن سے کیا مراد ہے زبردستی. جو زمین اور آسمان میں جو کچھ بھی ہے سجدہ ریز ہے تو جو جس کو یہ طاقت خدا نے بخشی ہے چاہے تو کرے چاہے تو نہ کرے, وہ تو نہیں کرے گا نا اگر کرے گا تو, مگر جس کو یہ طاقت ہی نہیں ہے اس کے لیے تو ان کا لفظ آ ہی نہیں سکتا. اب قانون قدرت نے ہر چیز کو مسخر کیا ہوا ہے, ان کا اس قانون کے تابع چلتے چلے جانا یہ کرن ہے, تو ان ہو ہی نہیں سکتا. تو کا تعلق ارادے کی اجازت سے ہے, جس کو خدا تعالیٰ نے ارادے میں آزاد کیا وہ جھکتا ہے تو تون ہے, جو ارادے میں آزاد نہیں ہے وہ کرن ہے. اور جو تون کا ایک مضمون ہے دل کی خوشی سے, وہ بھی دل ارادہ لوگوں پر یا وجودوں پر اطلاق پاتا ہے, یعنی فرشتے ان کے متعلق یہ نہیں کہہ سکتے آپ کے کرن ہیں وہ, اگرچہ ان کو خلاف امر کام کی طاقت ہی نہیں ہے. قرآن کریم فرماتا ہے جو امر دیا جاتا ہے وہ اس کی پیروی کرتے ہیں, اس کے سوا ان کو طاقت نہیں ہے. پھر بھی ان کو یہ کہنا کہ کرہن کرتے ہیں یہ درست نہیں, کیونکہ کرہن میں ایک کراہت کا پہلو بھی ہے ایک مجبوری کا پہلو بھی ہے, تون میں ایک خوشی کے ساتھ اپنے جوش کے ساتھ اطاعت کرنا جہاں دباؤ کوئی نہ ہو, ایک یہ بھی معنی ہے. اور ایک معنی ہے اپنی دلی محبت کے ساتھ جب اطاعت کرتے ہیں تو دل و جان اس میں شامل ہوتے ہیں, یعنی جتنی اطاعت کرتے ہیں 100% اپنی تمام طاقتوں کو اس میں ارادے کے ساتھ جھونکتے ہیں کہ ہمارے مولا کا حکم ہے اسے ہم نے یوں کرنی ہے. تو اطاعت سے نکلنے کی طاقت نہ ہونے کے باوجود پھر بھی ان کی اطاعت تون ہی کہلائے گی. اس لیے میں جہاں تک سمجھتا ہوں حضرت جو فرشتوں کا مضمون ہے وہ انکار کی اجازت نہ ہونے کے باوجود تون ہے, کیونکہ ان کے دل میں ایک طاعت کا جذبہ ہے, ایک لو ہے اللہ کی محبت کی جس کے نتیجے میں کرتے ہیں. تو باشعور ہستی پر تو کا لفظ استعمال ہوتا ہے, ہو سکتا ہے, غیر شعوری چیزوں پر تو کا لفظ استعمال نہیں ہو سکتا, وہ قانون قدرت کے تابع ہیں. اب رہے وہ انسان یا وہ شیاطین جو اطاعت کے ذریعے عبادت نہیں کرتے لیکن من فی السماوات والارض میں شامل ہیں, ان کی اطاعت پھر کیا ہوگی؟ ان کی اطاعت کرن سے مراد یہ ہے کہ وہ قانون خداوندی کے تابع رہنے پر مجبور ہیں, وہ خود تو سجدہ نہیں کرتے مگر خدا ان کی گردن جھکا دیتا ہے. جو شیاطین دین کے خلاف سر اٹھاتے ہیں ان کی سر جھکائے جاتے ہیں, ان کی گردنیں توڑی جاتی ہیں اور ان کو زبردستی سجدہ ریز کر دیا جاتا ہے, یعنی قانون قدرت ان پر غالب آتا ہے اور دنیا کے قانون میں بھی وہ مجبور ہیں. منہ سے جتنا مرضی کہیں, دہریاں ہوں جو مرضی ہو, مگر خدا کے قانون کے تابع اسی طرح چلتے ہیں جیسے مادہ چلتا ہے, تو کرہن میں وہ بھی داخل ہو جاتے ہیں. سمجھے؟ ضرور مہدی آخر